सो रिस्पॉन्स जब आना शुरू हो जाएगा, और वो आ जाता है, जैसे मैंने बताया ना, जी मेल की लिस्ट से निकाल लो, कॉन्टैक्ट ईमेल एड्रेसेस, या फिर लिंक्डइन अगर नहीं है तो फेसबुक में जैसे मैंने आपको दिखाया सर्वे डाल दें अपनी प्रोफाइल में। एज अ बिगनर आई अंडरस्टैंड के प्रोफाइल में सिर्फ फ्रेंड्स ही ऐड होते हैं और तो कोई नहीं होता। बट मैं आपको ये सब कुछ बाद में डिटेल से बताऊंगा कि आप अपनी अप स्केल कैसे कर सकते हैं फेसबुक की प्रोफाइल को। और यकीन जाने फेसबुक ही को पकड़ लो, सारे काम पूरे हो जाते हैं। ये 2.3 बिलियन यूजर, 45,000 एम्प्लॉय, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन में होता है? लोगों की फौजों में इतने बंदे नहीं होते जितने यहाँ पे फेसबुक के एम्प्लॉयज हैं। सो बहुत बड़ी कंपनी है और पूरी दुनिया का डेटा है इसके पास। जब आपने सर्वे बना लिया, जो अभी मैंने आपको आधा घंटा गुजरा है मुझे इस वीडियो में, लास्ट वीडियो और इस वीडियो में, पर मैं आपको अभी एक सरप्राइज देता हूँ। जब आपने सर्वे बना लिया तो उसके बाद जो रिस्पॉन्स आएंगे उस पर आप देखेंगे जनाब, पेन क्या है इनकी, इनको जरूरत क्या है, इनको दर्द क्या है। जो आप अपने कस्टमर्स के पेन देखोगे ना, वो आपकी एक्चुअल प्रोडक्ट की पिच कैंपेन ड्राफ्ट करने में बड़ी मदद देंगे। उसके बाद आप उस पेन लिस्ट की एक लिस्ट, जो पेन और नीड्स की जो क्वांटिटी है उसकी एक लिस्ट बनाए, उनमें से जो मोस्ट फ्रीक्वेंटली पुट फॉरवर्ड रिस्पॉन्सेज हैं। इसका मतलब कि दुनिया वो चाहती है ना। और तीसरा, दूसरे के बाद जो कैंपेन बनाने जा रहे हो ना डिजिटल मार्केटिंग के लिए, क्योंकि जाहिर है कुछ प्रोडक्ट या सर्विस बेचना चाहते हो तभी डिजिटल मार्केटिंग सीख रहे हो, या किसी क्लाइंट के लिए काम करना चाहते होगे, तो फिर अपनी कैंपेन को क्रिएट करो अकॉर्डिंग टू द कस्टमर्स रिक्वायरमेंट। याद रखिएगा, जब तक आप कस्टमर्स को नहीं सुनेंगे, आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, जो पैसे आप लगाने लगे डिजिटल मार्केटिंग में या टाइम इन्वेस्ट करने लगे डिजिटल मार्केटिंग में, उसका रिटर्न नहीं मिलने लगा। अब चलते हैं, ये था वो फॉर्म। टोटल आधा एक घंटा हुआ है और या शायद 45 मिनट हुए हैं। ये रिस्पॉन्सेज 203 आ गए, मैंने सिर्फ आपके सामने ग्रुप्स में ही डाला। अभी तो मैंने इसको अपनी पेज प्रोफाइल या बीइंग गुरु के पेज पे नहीं डाला था। पेज मेरा हिशाम सर्वर है, बीइंग गुरु का पेज आप सबको पता ही होगा, और इसके साथ साथ मेरी प्रोफाइल है। तो ये क्वेश्चंस के बहुत ज़्यादा आंसर आए हैं। दिस टेल्स मी कि एवरीबॉडी इज लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस कोर्स एंड दे वांट टू लर्न। अगर मैं राइट साइड पे ऊपर अगर देखो ना, प्लस वन करता हूँ थोड़ा, ये रिस्पॉन्सेज हैं। अब इन रिस्पॉन्सेज को आप देखो तो 204 रिस्पॉन्सेज हैं एज ऑफ नाउ, और ये मेरे पास 204 ईमेल एड्रेसेस जमा हो गए हैं। मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ तेजी से, और वट एवर इट इज। उसके बाद जनाब इनके क्वेश्चंस के आंसर्स आप देखिएगा। ये मेरे सवालात थे, और ये सवालात अगर 3 सवाल थे, मैं ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूंगा तो मुझे इस सवाल से रिलेटेड 205 के 205 आंसर्स नजर आ जाएंगे। डू यू वांट टू लर्न डिजिटल मार्केटिंग? एंड 204 say yes, only one says no, there are haters anywhere। नहीं, जरूरत है, हो सकता है इसको ना सीखनी हो, क्या पता इसको आती हो, मजाक अपनी जगह। बट देयर यू गो, इट टेल्स मी कि यार मेरी तो प्रोडक्ट की बड़ी डिमांड है। दूसरा सवाल था, व्हाट प्रॉब्लम कुड डिजिटल मार्केटिंग सॉल्व और हाउ कुड इट चेंज योर लाइफ इफ यू लर्न इट। अब इनके जवाब देखो, बड़े इंपॉर्टेंट हैं। एक बंदा कहता है कि मैं बिजनेस स्टूडेंट हूँ, मैंने डिजिटल मार्केटिंग भी सीखी है और ये मुझे मदद करेगी टू रीच आउट टू द स्मॉल बिजनेस एंड ग्रो माय बिजनेस एज वेल। वाह वाह, बेहतरीन। ये बहुत बड़ी लिस्ट है। एक कहता है मैं अकाउंटेंट हूँ, टीचिंग अकाउंटेंसी कर रहा हूँ और उसके साथ टैक्सेशन एक्सपर्ट भी हूँ। डिजिटल मार्केटिंग कैन गिव मी एक्सेस टू मेजॉरिटी एज इट हैज इनक्रेडिबल इन्फ्लुएंस ऑन people's interaction, work, purchases, and life habits. Interesting, Janab. As I moved on, we can learn the new trends of effective digital marketing and how digital marketing can make or bring a huge impact on your brand and make you revenue. That's fine. So ये revenue earning के point of view से as a service provider ये सोच रहा है ये यूजर। इसके बाद है जनाब, डिजिटल मार्केटिंग कैन डिलीवर ईज ऑफ एक्सेस टू पीपल गिविंग देम चॉइसेस टू मेक बेटर बाइंग। ठीक है सर। और मैं नीचे आता हूँ, it will help me to overcome my dreams as I've done BS in bioinformatics। ठीक है, ये फ्रीलांसर हैं। So there are tons of messages here, answers to my questions। 204 हैं as of
ٹائم آف ریکارڈنگ دس ویڈیو، پر میں اوپر جاؤں گا تو مجھے پتا اور بڑھ جائیں گے. تو 207 ہو گیا. دیکھا کانفیڈنس، دیکھا بھائی کا. تیسرا سوال دیکھو یار، میں نے پوچھا ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں وٹ اسینشلی ڈو یو وش ٹو لرن. اب یہ 207 میں سے 206 نے تو جواب دیا ہوگا نا، ایک ہی نے کہا ہے کہ مجھے نہیں شوق. یہ دیکھو سوشل میڈیا مارکیٹنگ میں نے کچھ ان پٹ نہیں کیا تھا، میں دکھانا ہی یہی چاہتا تھا کہ لوگوں کا بیہیویئر آپ نے فلٹر آؤٹ کرنا ہے اور اس کو سمجھنا ہے. سوشل میڈیا مارکیٹنگ، ایس سی او، فیس بک مارکیٹنگ از اپ دیئر، ایوری تھنگ. یہ کی ورڈز نکال کے مجھے دے رہا ہے کتنا امپورٹنٹ ہے گوگل فارمز جو ہے. سو اٹ ٹیلز می فیس بک مارکیٹنگ اینڈ اف آئی کلک کنٹرول ایف اینڈ آئی ایم گونا ٹائپ ان، سرچ کر رہا ہوں میں کنٹرول ایف سے، فیس بک میں سرچ کرتا ہوں تو 39 لوگوں نے فیس بک کا نام لیا ہوا ہے. فیس بک فیس بک فیس بک فیس بک. Now this tells me کہ فیس بک بہت زیادہ ان ڈیمانڈ ہے. میں انسٹاگرام کی بات کرتا ہوں. انسٹاگرام اب میں فلٹر کرنا چاہتا ہوں چیزوں کو. 20 لوگوں نے جناب فیس بک اور انسٹاگرام کا نام لیا. اب انسٹاگرام فیس بک اونڈ پروڈکٹ ہے. تو دیکھو کتنا آسان ہو گیا نا. یوٹیوب دیکھتا ہوں یار، 7 لوگ. یاد رکھنا یوٹیوب کی امپورٹنس کو نہیں سمجھو گے نا تو ترقی نہیں کر سکتے ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں. اس لیے یہ کورس میں کہتا ہوں کہ بہت سارے کورسز سے فرق ہوگا. ابھی تک تو پتہ لگ ہی گیا ہوگا آپ کو انشاءاللہ. صرف یہی پارٹ میں گورو کو $1000 کا بیچتا ہوں، ای میل مارکیٹنگ کا، جو آپ کو صرف دعاؤں کی خاطر، دعاؤں میں یاد رکھنا جو میں آپ کو یہ فری میں دے رہا ہوں. اور پروون یہ سب کر کے دکھا رہا ہوں. لوگ تو کتابی باتیں کر کے نکل جاتے ہیں نا، میں تو کر کے دکھا رہا ہوں کہ کیسے رسپانس آتے ہیں. اور ابھی تو میں نے پوری جگہ پہ بھیجا نہیں تھا کیونکہ لوگوں نے کہنا تھا کب آئے گا کورس اینڈ آل دیٹ اسٹف. مجھے پتا آگے بڑی جو ہے وہ ڈیلے ہو جانا ہے. سو پی پی سی از another word which people are looking for. SEO. Now let's find how many are looking for SEO. Do you see 28 people as much as Facebook? So that tells me کہ Google AdWords and SEO, Facebook, Instagram, LinkedIn, they are all very popular in demand. 6 want to learn LinkedIn. Pinterest. اسپیل مسٹیک بھی ہوں گے پر پنٹرسٹ ایک ہی نے لکھا ہوا ہے. ایڈ سینس. سو ان شارٹ وٹ یو نیڈ ٹو ڈو ایز حضور والا اس ساری لسٹ کو نکالے. لوگ جو سیکھنا چاہتے ہیں 3 سوالات میں سے جو آپ بھی اپنے پروڈکٹ اور سروس سے ریلیٹڈ کرافٹ کریں گے، لوگوں کا رسپانس ایک نوٹ پیڈ میں لکھیں اور اس کے مطابق اپنی ایک کیمپین ڈیفائن کریں. ای میل ایڈریس آپ کے پاس آ چکے ہیں، یہ سمری ہے میرے پاس، یہ سارے نیچے ای میل ایڈریس ہیں. ان کو میں ای میل بھیجوں گا اور اس طرح میری ایک ای میل لسٹ بنتی جائے گی. میل چمپ میں نے آپ کو لاسٹ ای میل میں بتایا تھا، یہ پہلی دفعہ رسپانس کبھی بھی نہیں آئے گا، بٹ ان ٹائم ٹو کم. او بھائی میرا وہ تم نے جو ڈھکن بند کیا ہوا ہے، اچھا ڈھکن ابھی بھی بند ہی ہے. ریکویسٹ بلاک. میں اس وقت مستیاں کر رہا تھا اس کو سیکھنے کے چکر میں نا، کہ کیونکہ میں کانسٹنٹ کانٹیکٹ یوز کرتا تھا تو مجھے وہ اب تھوڑا اچھا نہیں لگ رہا، کیونکہ میل چیمپ آپ کو 2000 دیتا ہے ایک دفعہ میں اور 12000 مہینے میں. 12000 بہت ہے یار، مور دین انف ہے. تو اوکے آئی ایم سوری، کانسٹنٹ یہ رہا. سو کانسٹنٹ کانٹیکٹ جو ہے وہ میں انیشلی یوز کرتا تھا اپنے کام کے لیے نا. اب میں زیادہ تر ہمارے دفتر میں میل چمپ ہی یوز ہوتا ہے، پر اس سسٹم میں پتہ نہیں کیوں، کیونکہ میں نے اصل میں مستیاں بہت کی ہیں. فیک اکاؤنٹ بنایا تھا تو اس نے بلاک ہی کر دیا میرا آئی پی. So I need to refresh my IP. And there's another website you may want to look at. So if you click on plans, یہاں پہ دیکھو ای میل بھیجنے کے لیے بتا رہا ہوں. وہ کہتا ہے ای میل فری میں جو ہے انلمیٹڈ ای میلز اینڈ گیٹ فائل اسٹوریج $22 پر منتھ. اچھا یہ فری میں نہیں ہے بھائی، اس کا وہ فری اکاؤنٹ ہے ہی نہیں شاید، اب ختم ہو گیا نا. تو اب آپ اینی ویز گزارش یہ ہے کہ آپ ایسی کئی ای میل سروس پرووائڈرز کو ڈھونڈ سکتے ہیں جو آپ کے بیہاف پہ میسو ای میلز کو ای میل بھیج سکے. اب ای میل کی کاپی رائٹنگ کیسی ہونی چاہیے یہ میں آپ کو ایک سائٹ دکھاؤں گا جس نے 1999 سے لے کے 2000 تک، ایک سال 1999 سے لے کے 2000 تک
سن کی بات کر رہا ہوں، ایئر کی بات کر رہا ہوں، میرے ناک میں دم کیا تھا، اتنی کلاس کی کاپی رائٹنگ تھی. ٹرنڈ آؤٹ کہ وہ صرف ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایکسپرٹ ہی تھا، پر جو اس نے اپنی کاپی رائٹنگ سے مجھے متاثر کیا، میں آج آپ کو دکھاتا ہوں کہ ایکچولی ہاؤ افیکٹو اے گڈ کاپی رائٹنگ کین ٹرن آؤٹ ٹو بی اینڈ ہاؤ یو کین میک اے کسٹمر آؤٹ آف یور ریڈر. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے.